تو یہ ہمارا آج کا ایک مقصد ہے. اس کے لیے ہم نے کافی تحقیق کی ہے. جس طرح بٹ صاحب نے کہا کہ ہم اس شہر کے مختلف جو سرکردہ افراد ہیں ان کے ساتھ مل کر ہم نے ایک وائٹ پیپر تیار کیا ہے، اور وہ وائٹ پیپر جو ہے وہ آج ہم یہاں پر آپ کے سامنے لانچ کر رہے ہیں. یہ وائٹ پیپر جو ہے وہ آپ کو تفصیل بتاتا ہے کہ خاص طور پہ اسلام آباد کے اندر لوکل گورنمنٹ کے ساتھ جو ہے وہ کیا ہو رہا ہے. چند ایک چیزیں میں آپ کو بہرحال بتاتا ہوں کہ ہماری فیڈرل گورنمنٹ جو ہے وہ لوکل گورنمنٹ کے لیے 6 ارب روپے سالانہ مختص کرتی ہے، لیکن وہ بھی CDA کو منتقل ہوتا ہے اور وہ وہاں منسٹری آف انٹیریئر کے تحت جو ہے وہ استعمال ہو جاتا ہے. تو میرا اور آپ کا پیسہ ہے جو میرے اور آپ کے صاف پینے کے پانی پہ خرچ ہونا چاہیے، ہمارے اور آپ کی صفائی ستھرائی کے کاموں کے اوپر خرچ ہونا چاہیے. وہ سارے جو میونسپل کام ہیں جس کے لیے ہم لوگ جو ہے وہ مختلف جگہوں کے اوپر ہر وقت دروازہ کھٹکھٹاتے رہتے ہیں کہ جناب یہاں پر آپ اسلام آباد میں سب سے بڑا مسئلہ تو صاف پینے کے پانی کا ہے میرا خیال، اور وہ بھی ہمارے لیے ایک بہت بڑا چیلنج جو ہے وہ بنا ہوا ہے، کیونکہ یہاں پر میونسپل جو سہولتیں دینے والے ادارے ہیں وہ نان فنکشنل ہیں. اسلام آباد ہائی کورٹ نے ابھی گزشتہ دنوں جو ہے وہ فیصلہ کیا ہے، اور ہمارے وائٹ پیپر کے اندر بھی یہ ڈیمانڈ رکھی گئی ہے کہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ کا جون 25 کا فیصلہ ہے اس کے اوپر منوان عمل درآمد کیا جائے، فوری عمل درآمد کیا جائے. ہماری یہ بھی ڈیمانڈ ہے کہ جو اسلام آباد کے اندر لوکل گورنمنٹ کا نظام ہے اس کو فوری طور پہ بحال کیا جائے اور اس کے الیکشن کروائے جائیں. ہماری یہ بھی ڈیمانڈ ہے کہ دنیا کے اندر جو بھی فیڈرل کیپٹل ہوتے ہیں ان کو مقامی اسمبلی کے تحت چلایا جاتا ہے. یہ پاکستان کا جو فیڈرل کیپٹل ہے یہ دنیا کا واحد فیڈرل کیپٹل ہے جو فیڈرل اسمبلی کے تحت چلایا جا رہا ہے، جس کی اپنی کوئی اسمبلی نہیں. تو بہت ضروری ہے کہ یہاں کی اپنی ایک اسمبلی ہونی چاہیے.